السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله أما بعد فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق اللہ العلی العظیم. نفاق و منافق از نظر قرآن کریم موضوع سخن ہے. قرآن کریم نے نفاق کو انسان کے لیے سب سے مہلک بیماری قرار دیا ہے اور منافق انسان کا سب سے بڑا دشمن، خصوصاً مومنین کا سب سے بڑا دشمن منافق ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میں بعد میں اپنی آنے والی امت کے متعلق سب سے زیادہ خوف و خطر منافقین کی وجہ سے کر رہا ہوں. منافق، منافقت آغاز اسلام میں شروع ہوئی، چھوٹا سا گروہ پیدا ہوا اور بڑھتے بڑھتے اتنا پھیلا کہ شہید مطہری، عصر شناس فقی و زمانہ شناس فقی فرماتے ہیں کہ اگر میں اس موجودہ زمانے کو عصر منافقت کہوں تو بے جا نہیں ہوگا. اور حقیقتاً ایسے ہی ہے کہ منافقت عام رویہ بن گیا ہے. انفرادی منافقت ایک شکل ہے، اجتماعی منافقت ایک اور شکل ہے، اور جماعتی منافقت ایک الگ روپ ہے. اور اسی طرح منافق بعض اوقات منافق اکبر ہے اور اس کی دوہری شخصیت، دوغلا روپ ایمان اور کفر کے طور پر ہے. ظاہری روپ اس نے ایمان کا بنایا ہے اور باطنی روپ کفر کا ہے. اس کے بعد منافق کبیر ہے، منافق کبیر اس کو کہتے ہیں جس کے دل میں بھی ایمان ہے، زبان پر بھی ایمان ہے، لیکن اس کا ایمان اور عمل آپس میں مطابقت نہیں رکھتے. اس کا عمل اس کے ایمان کے ساتھ ملتا نہیں ہے، عمل کچھ اور ہے. یہ منافق کبیر ہے. جیسے ایک انسان ہے، اللہ پہ ایمان رکھتا ہے اور دل سے ایمان رکھتا ہے، قیامت کو مانتا ہے، قرآن کو مانتا ہے، لیکن نماز نہیں پڑھتا، احکام خدا بجا نہیں لاتا، روزہ نہیں رکھتا، واجبات دینی انجام نہیں دیتا، گناہ کرتا ہے، یہ منافق کبیر ہے. اور منافق صغیر وہ ہے جو جس طرح روایت بھی پڑھی تھی کہ شاید عمل بھی کرتا ہو، چہ بسا نماز روزہ بھی انجام دیتا ہے، لیکن اس کے رویے میں نفاق ہے. جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، امانت میں خیانت کرتا ہے، راز نہیں رکھتا، وعدہ کر کے وعدہ خلافی کرتا ہے. یہ رویے میں عملی منافق ہے. منافق صغیر عام لوگوں کے ساتھ منافقت کرتا ہے. منافقت جس شکل میں ہو، انفرادی ہو، اجتماعی ہو یا جماعتی، حزبی، اور منافقت اکبر ہو منافق، کبیر ہو یا صغیر، مہلک ہے، تباہ کن ہے اور مرض ہے و بیماری. اس سے نجات ضروری ہے. نجات کے لیے آگاہی ضروری ہے. بغیر آگاہی کے انسان کسی بھی آفت سے محفوظ نہیں رہ سکتا. قرآن کریم نے بھی ان بیماریوں سے نجات دینے کے لیے پہلے ان کے متعلق انسان کو لازمی آگاہی عطا کی ہے. اور اسی وجہ سے قرآن کریم میں مفصل ذکر ہے منافقت کا. چونکہ پیچیدہ امر ہے منافقت،
اور اس پیچیدہ بیماری سے آگاہی کے لیے زیادہ وضاحت کی ضرورت تھی کہ کم و بیش 300 کے قریب آیات قرآن کریم کی نفاق اور منافقت کے بارے میں ہیں۔ یہ حجم اور یہ تعداد آیات کی بتاتی ہے کہ قرآن اس کو کتنی اہمیت دے رہا ہے، اس کے خطرے کی پیش نظر۔ ہم سورہ مبارکہ النساء کی آیات کو مشاہدہ کر رہے تھے۔ ایک پورا سیاق سورہ النساء میں ذکر ہوا تھا جس میں آیا 142 اور 143 تک پہنچے تھے۔ ہم اس سے پہلے والی آیات پڑھ لی تھیں۔ آیا 142 میں ہے، ان المنافقین یخادعون اللہ وہو خادعہم۔ منافق وہ لوگ ہیں جو اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں اور خدا ان کو اسی دھوکے میں مبتلا کر دیتا ہے، جو دھوکہ اللہ کے لیے بناتے ہیں، جو فریب مومنین کے لیے بناتے ہیں، اس میں خود گرفتار ہو جاتے ہیں بے شعوری کی وجہ سے۔ اور ایک علامت قرآن اسی آیت میں 142 میں بتا رہا ہے، یہ منافق اکبر بھی ہے، وہ منافق کبیر، دونوں کی علامتیں ہیں، اور وہ یہ ہے کہ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى۔ منافق کی ایک علامت یہ ہے کہ جب وہ نماز کے لیے اٹھتا ہے، سستی کے ساتھ اٹھتا ہے، کسالت کے ساتھ اٹھتا ہے، بے رغبتی کے ساتھ اٹھتا ہے، شوق کے ساتھ نماز کے لیے رغبت ظاہر نہیں کرتا، بے دلی، بد دلی اور بیزاری دکھاتا ہے، گویا مجبور ہے نماز پڑھنے پر، اگر جبر نہ ہوتا تو یہ نہ پڑھتا۔ اور یہیں سے انسان کی منافقت واضح ہو جاتی ہے، جیسے اشارہ کیا تھا۔ مثبت پہلو بھی اس کا بیان کیا گیا ہے۔ روایت کے اندر امام علیہ السلام فرماتے ہیں، اگر ہمارا شیعہ دیکھنا ہے تو وہ نماز کے وقت پتہ چلے گا۔ قرآن کریم نے منافق کو مومن کے مقابلے میں ذکر کیا ہے۔ مومن ایک سنگل شخصیت والا انسان اور الہی شخصیت والا انسان، جس کی شخصیت ایک ہی ہو، باطنی و ظاہری، اور وہ بھی الہی شخصیت ہو۔ الہی رنگ کے علاوہ مومن کے اوپر کوئی اور رنگ چڑھا ہوا نہیں ہوتا۔ قرآن کریم کی آیت بھی ہے کہ اپنی شخصیت کو رنگ خدا دو، صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ، رنگ خدا چڑھو، چونکہ سب سے بہترین رنگ رنگ خدا ہے۔ اور رنگ خدا یہ ہے کہ دنیا کے تمام رنگ اتار دو، سارے رنگ اتار دو، بے رنگ ہو جاؤ، یہ بے رنگی رنگ خدا ہے۔ جو رنگ جس نے اپنے اوپر چڑھا لیا ہے وہ ختم کر دے، اور اس کے ختم کرنے سے جو آلت سامنے آئے گی وہ رنگ خدا کہلاتا ہے۔ علامہ اقبال نے بھی خوبصورت اسی مطلب کو، صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ، خوبصورت انداز سے اس کو اپنے کلام میں، قالب میں ڈھالا ہے کہ اپنے آپ کو رنگ خدا سے رنگین کرو۔ کہ مشرب ناب میں وہ تفسیر اسرار خودی چھپ رہی ہے، وہاں مشاہدہ کر سکتے ہیں آپ۔ قرآن نے مومن کو منافق کے مقابلے میں قرار دیا ہے۔ منافق دوری شخصیت والا انسان، دوغلا انسان، جس نے دو چہرے دو روپ بنا رکھے ہوں، ممکن ہے خدا کو دکھانے کے لیے، ممکن ہے مومنین کو دکھانے کے لیے، ممکن ہے اپنے گھر میں دو چہرے بنا رکھے ہوں، ممکن ہے دوستوں کے لیے دو چہرے بنا رکھے ہوں، جس ماحول میں رہتا ہے اس ماحول والوں کو دھوکہ دینے کے لیے اس نے دو چہرے بنا رکھے ہوں۔ جو بھی دو چہرے بناتا ہے فریب کے لیے، یہ منافق ہے۔ اس کے مقابلے میں مومن ہے جس کا ایک ہی چہرہ ہے، وہی ظاہر ہے، وہی باطن ہے، اس کا ایمان، اس کا دل اس کے ظاہر کے مطابق ہے، ظاہر اس کا دل کے مطابق ہے، اس کا عمل ایمان کے مطابق ہے، وہ ایمان عمل کے مطابق ہے، اور اس کا رویہ اس کے عمل و ایمان کے ساتھ مطابقت رکھتا ہے۔ یہ سنگل شخصیت کا مالک، اس کو مومن کہتا ہے قرآن۔ رنگ الہی جس کے اوپر ہو، الہی شخصیت ہو، اور ایک شخصیت۔ مومن بھی نماز کے وقت پہچانا جاتا ہے، منافق بھی نماز کے وقت پہچانا جاتا ہے۔ نہ یہ کہ ایک پڑھتا ہے اور ایک نہیں پڑھتا، ممکن ہے دونوں پڑھتے ہوں،
چونکہ منافق کے کبیر نماز پڑھتا ہے لیکن سستی کے ساتھ پڑھتا ہے، بے رغبتی کے بس ساتھ پڑھتا ہے، دل نہیں کرتا اس کا نماز پڑھنے کو، بس یہ علامت ہے کہ دل آلودہ ہے منافقت کی بیماری سے، بیماری منافقت دل پر حملور ہو گئی ہے، آ گئے ہیں جراثیم منافقت کے دل میں، چونکہ نماز میں دل نہیں لگ رہا۔ یہیں پہ اس کو کنٹرول کر لیں، جیسے بیماریاں شروع ہوتی ہیں، اگر کسی کو خدا نخواستہ یرقان شروع ہو جائے اور خوش ہوتے ہیں یہ سن کر کے، ابھی بیمار پہلے بہت گھبرا جاتا ہے کہ مجھے یرقان ہے، اور جب یہ سنتا ہے کہ ابھی ابتدا میں ہے، بالکل ابتدائی سٹیج پر ہے، کنٹرول ہو جائے گا، ایسے ڈاکٹر موجود ہیں جو اس کو فوراً کنٹرول کر لیں گے، پھر خوش ہو جاتا ہے انسان۔ اور یہ سن کر تو گھبرانا چاہیے کہ نماز میں تو انسان سوچتا ہے میرا بھی دل نہیں لگتا، اور اگر یہ ابتدائی سٹیج ہے تو پھر گھبرانے کی بات نہیں ہے، فوراً اس کو ختم کرو اس حالت کو۔ یہیں سے آگے بڑی منافقت بڑھتی ہے، شروع یہاں سے ہوتی ہے، پھر آہستہ آہستہ بڑھ کے منافق کے اکبر انسان بن جاتا ہے۔ منافق وہ ہیں جو اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں جبکہ خود دھوکے میں ہوتے ہیں۔ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، نماز کے لیے جب قیام کرتے ہیں سستی کے ساتھ، يُرَاءُونَ النَّاسَ، دکھاوا، ہر کام دکھاوے کے لیے کرتے ہیں، ریاکاری کے لیے کرتے ہیں۔ مومن کا کام بھی لوگ دیکھتے ہیں، فرق ہے، بسا اوقات مومن پریشان ہو جاتے ہیں ایسی آیات ریاکاری کے سن کر، مشکل میں پڑ جاتے ہیں کہ ہم ایسی جگہ کام کریں جہاں ہمیں کوئی دیکھ نہ رہا ہو، اور جہاں کوئی دیکھ رہا ہو وہاں کتراتے ہیں کوئی فعالیت کرنے سے، چونکہ شاید کوئی دیکھ لے ہمیں، اور اگر کسی نے دیکھ لیا تو ریاکاری ہو جائے گی۔ نہ عزیز، ایسے نہیں ہیں، مومن کا کام جہاں بھی ہو، جو دیکھ رہا ہو یا نہ کوئی دیکھ رہا ہو، وہ اپنا کام کر رہا ہے۔ دکھانا اور دیکھنا دونوں الگ حالتیں ہیں، منافق دکھانے کے لیے کام کرتا ہے، مومن وہ ہے وہ دکھانے کے لیے نہیں کرتا، لیکن اس کا کام دیکھ رہے ہیں لوگ، وہ دیکھ رہے ہیں لوگ، ان کی آنکھیں بند تو نہیں کی جا سکتی، بلکہ جے بس آپ بہتر ہے دیکھیں، مومن کا عمل، مومن کی بات لوگ بہتر ہے سنیں اور دیکھیں تاکہ ان پر بھی اثر ہو، تقلید کریں۔ مومن وہ شخص ہے جو اللہ کے لیے کرتا ہے، نہ دکھانے کے لیے، لیکن کچھ لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں اس کا کام، کوئی حرج نہیں، دیکھیں، اس کو ریاکاری نہیں کہتے۔ اگر آپ کا کام 100 آدمی دیکھ رہے ہیں تو دیکھتے رہیں، 1000 آدمی دیکھ رہے ہیں دیکھتے رہیں، اگر کوئی نہ ہوتا دیکھنے والا پھر آپ کرتے کام، بھلے پھر بھی کرتا میں یہ کام۔ ریاکار وہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی دیکھ رہا ہے کرتا ہے، اگر کوئی نہ دیکھ رہا ہو انجام نہیں دیتا، کرتا ہی دکھانے کے لیے ہے۔ منافق کی ایک علامت یہ ہے کہ ریاکار ہے، منافقت سے ایک اور بیماری پیدا ہوتی ہے، ریاکاری، ریا کرتا ہے، اداکاری کرتا ہے، وہ ادائیں اپناتا ہے جو اس کی شخصیت کا حصہ نہیں ہے، لوگوں کو متاثر کرنے کے لیے ایسی حرکتیں انجام دیتا ہے۔ ممکن ہے گھر میں یہ کام کرتا ہو، ریاکاری، ماں باپ کو دکھانے کے لیے ایکٹنگ کرتا ہو، مثلا بچہ بچپن میں گھر سے منافقت کیسے شروع ہوتی ہے، پڑھنے والا نہیں ہے، محنت نہیں کرتا یہ، لیکن ویسے ماں باپ کو دکھانے کے لیے، متاثر کرنے کے لیے کہ میں بہت پڑھتا ہوں اور ہاؤس جاب کرتا ہوں، میں جو مجھے ورک دیا جاتا ہے ہوم ورک میں کرتا ہوں، آ کر محنت کرتا ہوں، لکھتا ہوں، صرف ان کو دکھانے کے لیے، جبکہ جو ہی ماں کمرہ بند کرتی ہے پھر فوراً موبائل آن کرتا ہے، کمپیوٹر آن کرتا ہے، کھیل کا بساط بچھاتا ہے اور اس کے بعد کھیل کود شروع کر دیتا ہے۔ یہ منافق ہے، ابھی بچپن میں منافق ہے، چوزہ ہے، منافقت کا چوزہ، یہ بڑھے گا اور بہت بڑا منافق بن جائے گا بعد میں، جو ماں باپ کو دھوکہ دیتا ہے، ریاکاری کرتا ہے، پڑھتا ہے ریاکاری کرتا ہے، مثلا ماں باپ آئیں گے قرآن کھول لے گا، ماں باپ چلے جائیں گے قرآن بند کر دے گا، ڈائجسٹ کھول لے گا، یہ اپنے ٹیچر کے ساتھ منافقت کرتا ہے، ٹیچر کو جب دیکھتا ہے تو ایک اداکاری کرتا ہے، جب
टीचर चला जाए एक और हालत अपनी अपना लेता है, मुनाफिक है ये, एक हालत में नहीं है, दोनों सूरतों में। रियाकार बदतरीन इंसान है, बहुत बद इंसान रियाकार है, इसलिए रियाकार का शुमार कुफार के साथ किया जाएगा। रिवायात में है कि रियाकार जहन्नम में गुनाकारों के साथ नहीं होगा बल्कि काफिरों के साथ होगा, चूँकि मुनाफिक है ये और मुनाफिक वही छुपा हुआ काफिर है। वला यज़्कुरूनल्लाह इल्ला क़लीला, मुनाफिक अल्लाह को याद नहीं करता, बहुत कम, जब रिया का मौका आ जाए उस वक्त अल्लाह को याद करता है, वरना नहीं करता। मसलन रियाकार को अगर कोई परफॉर्मेंस दिखाने का मौका मिल जाए उस वक्त अल्लाह अल्लाह करता है, स्टेज पे आके अल्लाह अल्लाह करेगा, माइक पे अल्लाह अल्लाह करेगा, माइक ले लो फिर कुछ भी नहीं करेगा। ये देखने के लिए कि हमारे अंदर मुनाफ़क़त दिल में हमारे खुद अपने अंदर मौजूद है या नहीं, एक टेस्ट अपना ये लें कि मुस्तहब्बात को अंजाम देने को जी करता है या नहीं। मुस्तहब्बात वो इबादतें हैं जो मोहब्बत की बिना पर की जाती हैं, इसी वजह से उसका नाम ही मुस्तहब है, हुब करवाती है, मोहब्बत का जो काम करवाए उसको कहते हैं मुस्तहब, और डंडा जो काम करवाए वो है वाजिब। क्योंकि वाजिब अगर नहीं करोगे जहन्नम, सजा, सख्ती। मुस्तहब ना करो ना करो, सख्ती नहीं है, अजाब नहीं है, लेकिन फिर भी इंसान करता है क्योंकि मोहब्बत ये काम करवाती है। मोमिन की अलामत यह है कि वो मोहब्बत भरी इबादतें बहुत करता है, मोहब्बत आमेज इबादतें बहुत करता है, इजहार मोहब्बत खुदा के साथ। मुस्तहब का मतलब यही है, इजहार मोहब्बत खुदा के साथ, अल्लाह के साथ। खुद खुदा ने छूट दे दी है कि ना भी करो तो कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन बंदा खुद अपने आप को पाबंद करता है कि ये करूँगा क्योंकि ये मेरी मोहब्बत का तकाजा है। अमीरुल मोमिनीन ये अमाल कसरत से अंजाम देते थे, चूँकि अमीरुल मोमिनीन अशद्दु हुब्बन लिल्लाह थे, सबसे ज़्यादा शदीद मोहब्बत अमीरुल मोमिनीन के दिल में खुदा की थी। कुरान करीम में मुनाफिकों की एक और अलामत यह है कि इनके दिलों में मोहब्बत है लोगों की, अशद्दु हुब्बन लिन्नास, अशद्दु खौफन लिन्नास, अशद्दु खशियतन लिन्नास, लोगों से डरते हैं, लोगों से मोहब्बत करते हैं, और लोगों से इस तरह डरते हैं जिस तरह अल्लाह से डरा जाता है, और लोगों से इस तरह मोहब्बत करते हैं जिस तरह अल्लाह से मोहब्बत की जाती है। ये मुनाफिक की अलामत है। वला यज़्कुरून अल्लाह इल्ला क़लीला, अल्लाह को याद नहीं करता, मुनाफिक याद खुदा में नहीं होता, खुदा को भूला रहता है हमेशा। सिफत दीगर आया 143 सूरह निसा में ये बयान की जा रही है कि मुज़ब्ज़बीन बैन दालिक ला इलाहा उलाए वला इलाहा उलाए वमन युदलिल्लाहु फलन तजिद लहू सबीला। मुनाफिक मुज़ब्ज़ब होता है, मुरद्दद होता है, कभी भी हालत यकीन पर नहीं होता, तर्दीद होती है उसके दिल में हर शय के बारे में, हर काम के बारे में, हर फैसले के बारे में, खुद जो करता है उसके बारे में मुतमइन नहीं होता, मुज़ब्ज़ब होता है। कई अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं इस मफहूम के अदा करने के लिए, और लफ्ज़ मुज़ब्ज़ब बड़ा खूबसूरत इंतखाब है कुरान का, इस लफ्ज़ को चुना गया है मुनाफिक की हालत बयान करने के लिए कि तज़ब्ज़ब, हमेशा तज़ब्ज़ब की हालत में रहता है, भले कभी कभार मोमिन भी होता है तज़ब्ज़ब में, अव्वल मोमिन दीन में कभी तज़ब्ज़ब नहीं करता, हक के बारे में कभी तज़ब्ज़ब का शिकार नहीं होता, बिल्कुल वाज़े क़ाते रोशन दो टोक। अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं कि जब से मुझे हक दिखाया गया है मैंने उसमें शक नहीं किया, मा शकक तो फिल हक के मुज़ उरी तो हूँ, जब से हक दिखाया गया है मैंने आज तक उसमें शक नहीं किया। हक में कभी मोमिन मुज़ब्ज़ब नहीं होता, ईमान में मुज़ब्ज़ब नहीं होता, अलबत्ता अमली काम जो रोज़मर्रा पेश आते हैं उनमें
اس گاڑی پہ جاؤں اس گاڑی پہ جاؤں، یہاں تذبذب آ جاتا ہے، اسے نہیں کہہ سکتے کہ یہ منافقت ہے. منافق ہمیشہ اور ہر معاملے میں تذبذب کا شکار ہے. کس کا ساتھی ہے اس میں بھی تذبذب ہے، یہ کس پارٹی میں ہے یہ بھی معین نہیں ہے، یہ کس کا پیروکار ہے یہ بھی مشخص نہیں ہے، یہ کس پہ ایمان رکھتا ہے یہ بھی کوئی واضح کنفرم نہیں ہے. کبھی اس کو یہاں دیکھو گے کبھی وہاں دیکھو گے، نظر یہاں بھی آتا ہے وہاں بھی آتا ہے، لیکن قرآن فرما رہا ہے کہ نہ یہاں والوں کے ساتھ ہے نہ وہاں والوں کے ساتھ ہے. لا الہ ہؤلاء ولا الہ ہؤلاء، نہ اس گروہ کے ساتھ ہے نہ اس گروہ کے ساتھ ہے، یعنی نہ نظر آئے گا مومنوں میں بھی اور کافروں میں بھی، لیکن نہ کافروں کے ساتھ ہے نہ مومنوں کے ساتھ ہے. مذبذب بین ذالک ہے. مذبذب لغت شناس لوگ جن کا کام علماء لغت ہیں، لغت کی باریکیاں سمجھتے ہیں و سمجھاتے ہیں، اور یہ علم مدد دیتا ہے قرآن کو اور دین کو سمجھنے میں. جو علماء اہل ادب ہیں، ادب یعنی عربی ادب یا فارسی ادب کے استاد ہیں، ماہر ہیں، عموماً یہ زیادہ موفقتر ہیں شناخت میں، فلسفی شناخت میں، دینی شناخت میں اور دیگر موضوعات میں یہ زیادہ موفقتر ہیں، جن کی فہم دقیق تر ہوتی ہے ان کی. جو ادیب بھی ہیں، بعض ایسے ہیں دین پڑھ لیتے ہیں فلسفہ پڑھ لیتے ہیں لیکن ادب سے کوئی سروکار نہیں ہوتا ان کا. معروف شخصیات علمی اور دینی جنہوں نے کوئی نظریہ دیا ہے وہ ہر چیز میں دقت کرتے ہیں. بعض اہل لغت ایسے ہیں دقیق ہیں عمیق ہیں، گہرائی ہے ان کی تجزیہ میں. معنی تذبذب میں دو رائے دی ہیں، ایک یہ کہ یہ عربی مادہ اس کا زبزب ہے، زال بے زال بے، اسی سے مذبذب بنا ہے زبزبا. زبزبا اس کا اصل مادہ ہے یا زبزب. زبزبا سے مذبذب بنا ہے، یہ ایک رائے ہے ان کی. زبزبا کہتے ہیں ڈاوانڈول. زبزبا اس پنڈولم کو کہتے ہیں جو لٹکا دیا جاتا ہے دھاگا باندھ کے اور ہمیشہ ہلتا رہتا ہے، اردو میں پنڈولم کہتے ہیں اس کو. جیسے پرانی گھڑیاں ہیں، آج کل ڈیجیٹل آ گئی ہیں، پہلے وہ پرانی گھڑیاں پنڈولم والی، ان کے اندر ایک پنڈولم لٹکتا رہتا ہے، دائیں بائیں حرکت کرتا ہے ٹک ٹک، اور وہی گھڑی کو چلاتا ہے. اس کو، اس حالت کو، ناپائیدار حالت کو، ڈاوانڈول رہنے کو زبزبا کہتے ہیں. یعنی جو چیز لٹکی ہوئی ہو، پاؤں اس کے زمین پر نہ ہو، اوپر سے کہیں آویزاں ہو لیکن نیچے سے کوئی اس کو سہارا نہ ہو، عموماً ایسی چیز ناپائیدار ہوتی ہے. پائیداری یعنی جس کے پاؤں کہیں ٹکے ہوئے نہ ہوں. عروۃ الوثقی، ابھی آپ نے کلام سنا برادر کا جو خوبصورت انہوں نے پڑھا بھی اور لکھا بھی. عروۃ الوثقی قرآنی اصطلاح ہے، آیت الکرسی میں دو دفعہ قرآن میں لفظ عروۃ الوثقی استعمال ہوا ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے مضبوط سہارا. عروا اس ہتھے ہینڈل کو کہتے ہیں جو انسان تھامتا ہے، وثقہ بہت ہی مضبوط جو نہ ٹوٹے، ساری قوم بھی اگر اس سے سہارا لے لے تھام لے وہ پھر بھی نہیں ٹوٹتا. عروۃ الوثقی نہ ٹوٹنے والا. اس کے بعد آیت میں ہے بھی کہ لنفسام الحا فمن یکفر لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسك بالعروۃ الوثقی لا انفصام لها واللہ سمیع علیم. آیت الکرسی کا دوسرا حصہ یہ ہے. عروۃ الوثقی مضبوط سہارا، وہ قوم جس کے ہاتھ میں مضبوط سہارا ہو،
اگر نہ ہو کسی قوم کے ہاتھ میں مضبوط سہارا وہ ڈاماڈول رہتی ہے، وہ کبھی ادھر کبھی ادھر، مذبذبین، کبھی اس پارٹی میں کبھی اس پارٹی میں، اس الیکشن میں اس کے ساتھ، اس الیکشن میں اس کے ساتھ، اگلے اس میں اس میٹنگ میں اس کے ساتھ، اگلی ریلی میں اس کے ساتھ، اس جلسے سے اٹھے اس کے جلسے میں، چونکہ خود ان کے ہاتھ میں اپنا مضبوط سہارا نہیں ہے، اوپر سے لٹکے ہوئے ہیں، نیچے کوئی ان کے سہارا نہیں ہے، ہاتھ کسی مضبوط گرفت پر نہیں ہے، حبل اللہ ان کے ہاتھ میں نہیں ہے، اعتصام بے حبل اللہ نہیں ہے، اس لیے یہ قوم ڈاماڈول رہتی ہے، لٹکے ہوئے رہتے ہیں، یہاں بھی نظر آتے ہیں وہاں بھی نظر آتے ہیں، نہ یہاں والوں کے ساتھ ہیں نہ وہاں والوں کے ساتھ ہیں، ہا الا و ہا الا، لا الا ہا الا و لا الا ہا الا، یہاں بھی ہو وہاں بھی ہو، نہ یہاں ہو اور نہ وہاں ہو، یہ ناپائیداری کی حالت ہے۔ پائیداری اس وقت آتی ہے جب پاؤں جم جائیں، انسان کو زمین میسر آئی جس کے اوپر پاؤں رکھے اور اپنے پاؤں کے سہارے پر کھڑا ہوا ہو، بیساکھیوں کے سہارے پر ہو، یہ ناپائیدار ہے، یہ مذبذب ہے، بیساکھی قابل اعتماد پاؤں نہیں ہے۔ اس بارے میں شعر بھی ہے، یہ غالباً شیخ سعدی کا ہے، معلوم نہیں میرے ذہن میں کس کا ہے، یہ مشہور شعر ہے، شیخ سعدی کا ہے، بھلے شیخ سعدی نے بہت حکیمانہ شاعری کی ہے، انہی کا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ پائے چوبین، یعنی یہ بیساکھی جو لکڑی کا پاؤں لگا لیتے ہیں اپنے ساتھ، وہ بعض لوگوں کو کہتے ہیں کہ یہ پائے چوبین ہے، مثلا جو معنویت کا راستہ، عرفان کا راستہ طے نہیں کرتے اور صرف اپنے تخیلات و ذہنیات سے آگے جاتے ہیں، یہ پائے چوبین رکھتے ہیں، پائے استدلالیان چوبین بود، جو اہل استدلال ہیں ان کا پاؤں لکڑی کا ہے، پائے چوبین سخت بھی تمکین بود، اور پائے چوبین چونکہ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہوتا، رگیں اعصاب ہمارے اس پر نہیں مسلط، اس لیے وہ بے تمکین ہوتا ہے، اطاعت نہیں کرتا، مانتا نہیں ہے بات، پائے چوبین سلپ ہو جاتا ہے، پائے چوبین سلپ ہو جاتا ہے، اپنے پاؤں پر جو کھڑا ہوا ہو وہ استوار و قائم و مستقیم ہوتا ہے۔ دین قیم ہے اور امت قیم بناتا ہے، اپنے سہارے قائم رہو، اپنے پاؤں پر قائم رہو۔ مذبذب اگر زبزبہ سے ہو، جس طرح بعض اہل لغت کا خیال ہے، زبزب یا زبزبہ کہتے ہیں پنڈولم، لٹکی ہوئی اور ڈولتی ہوئی منڈلاتی ہوئی چیز جو رکے نہیں، بعض اس کو پنڈولم کو روکتے ہیں، کھڑا کرتے ہیں، وہ پھر ہلنا شروع ہو جاتا ہے، چونکہ اس کا کام ہی جھولنا ہے، وجہ یہ ہے کہ اس کو سہارا نہیں نیچے سے ملا ہوا تھا کہ رک جائے، اس وجہ سے جھول رہا ہے۔ یہ ایک لغوی نظریہ ہے مذبذب کے بارے میں، اور بعض اہل لغت کا خیال ہے کہ یہ زبابا سے بنا ہے، نہ زبزبا سے بنا ہے، دو زال اور دو بے نہیں ہیں، بلکہ ایک دال اور ایک بے ہے، اصل مادہ زبابا ہے، زبابا ہو تو بھی اسی طرح خوبصورت معنی مذبذب کا بنتا ہے، زبزبا سے ہو تو پنڈولم ڈاماڈول، وہ قوم جو ڈاماڈول ہے، منافق ڈاماڈول ہوتا ہے، کبھی بھی منافق رک نہیں سکتا، پنڈولم کی طرح ہے، جھولتا رہتا ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر، اور نہ ادھر اور نہ ادھر، مثلا جب پنڈولم ادھر جاتا ہے آپ سمجھتے ہو ادھر کا ہو گیا ہے، تھوڑی دیر کے بعد وہ جگہ چھوڑ کے ادھر ہو جاتا ہے، لا الہ الا ولا الہ الا۔ اگر زبابا سے ہو، زبزبا، زبا زبابا سے زباب ہے، مکھی، زبابا ہوتا ہے مکھی، مکھی کی پرواز، مکھی ایک جگہ ٹکتی نہیں ہے اور مکھی کا پتہ نہیں ہوتا کہ اڑ کے جائے گی کدھر، آپ کبھی بھی مکھی کے اڑان کی پیشن گوئی نہیں کر سکتے کہ یہ یہاں سے اڑے گی کب، کب تک بیٹھے گی، کب اڑے گی اور اڑ کے جائے گی کہاں۔ زباب، اڑنے والے حشرے، عرب اس کو زباب کہتے ہیں، کمزور اڑنے والے حشرے، مختلف اقسام ہیں مکھیوں کی،
بڑ ہے، شہد کی مکھی ہے، یہ گھریلو مکھی جو انسان سے بہت مانوس ہے اور انسان اس سے بہت مانوس ہے، اور پاکستان میں تو یہ القومی علامت ہے مکھی، چونکہ گندگی زیادہ ہے، جہاں گندگی ہے وہاں مکھی ہے، کثافت کثیف ہے یہ مکھی، گھریلو مکھی ہمیشہ گندگی پہ بیٹھتی ہے۔ آپ پھولوں کا گلدستہ رکھیں اور ساتھ گندگی رکھیں، یہ پھول پہ نہیں بیٹھے گی بلکہ گندگی پہ جا بیٹھے گی۔ اور ایک روایت میں ہے کہ جتنے حیوان ہیں، حشرے، چرندے، پرندے، درندے، یہ انسانی صفات کی تصویر ہیں، جسمانی شکل ہیں، یہ اصل انسانی شکلیں ہیں، انسانی صفتیں ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے سامنے مجسم بنا کر پیدا کیا ہے کہ اپنی صفات کو آنکھوں سے بھی دیکھتے رہو ساتھ ساتھ۔ تم کیا ہو؟ جیسے کنجوس، کنجوسی کو خدا نے بنایا مجسم، چونٹی بنایا۔ چونٹی سب سے زیادہ محنتی جانور، سب سے زیادہ کسبکار، تاجر، بہت بڑی، لیکن اپنا جوسا اس کا دیکھیں، جتنا کماتی ہے اگر اتنا کھائے تو ہاتھی سے زیادہ وزن ہو جائے اس کا، لیکن کھاتی نہیں ہے، صرف سٹور کرتی ہے، اور وہ سٹور میں ہی ضائع ہو جاتا ہے، اگلے سیزن میں پھر نئے سرے سے سٹور کرتی ہے، چونکہ مکھی چونٹی جمع کرتی ہے، برسات کا موسم آتا ہے، اس کی بل میں پانی بھرتا ہے، وہ جتنا سٹور ہے سارا ضائع ہو جاتا ہے، پھر نئے سرے سے جمع کرنا شروع کرتی ہے۔ اور عجیب و غریب اس کا طریقہ ہے چونٹی کا، اس کا جو ذخیرہ ہے غذا کا، اس کو جمع کریں، دیکھیں جس محنت سے کرتی ہے، جس مشقت کے ساتھ، بسا اوقات کئی کئی کلو میٹر سے غذا جمع کر کے اپنے بل میں لے کر آتی ہے۔ یہ کنجوسی کی تجسم ہے۔ چوہا، چوری، چوری کا تجسم چوہا ہے، چوہے کا کام ہی یہی ہے۔ چوہے کو اگر یہ کہو کہ یہ تیری اپنی وراثت ہے، باپ دادا کی طرف سے یہ روٹی، تیرا باپ تیرے لیے چھوڑ کے گیا تھا، اور یہ کھانا تیرے لیے تیرے اجداد نے وصیت کی تھی کہ ہمارا پوتا جب ہوگا تو یہ راشن اس کے لیے ہوگا، وہ اس کو نہیں ہاتھ لگائے گا، چونکہ اس کو مزہ ہی نہیں آتا اپنا کھانے میں، وہ چوری کر کے کھائے گا۔ سوراخ اس نے چوروں والا، چور دروازے ہر جگہ بنائے ہوئے ہوتے ہیں، اور منافق کی بھی علامت چوہا ہے، منافقت کا تجسم بھی چوہا ہے۔ مکھی بھی ایک طبقے کا تجسم ہے، وہ طبقہ جو ہدایت کی طرف نہیں آتا، ہمیشہ گمراہی کی طرف جاتا ہے۔ اس کے سامنے دو چیزیں ہوں، ہدایت بھی ہو، گمراہی بھی ہو، یہ فقط گمراہی پہ جا کے بیٹھتا ہے، ہدایت پہ نہیں آئے گا۔ مثلا ایک طرف رسول اللہ مجلس رکھے، ایک طرف ابو جہل، یہ ابو جہل کے پاس جا کے بیٹھے گا، یہ مکھی ہے، ڈھیر پہ بیٹھنے والا، گندگی کو انتخاب کرنے والا۔ ذباب، زبابا سے اگر ہو تو ذباب مکھی ہے، مکھی کی ناپائیداری، چونکہ مکھی زیادہ دیر ایک جگہ بیٹھتی نہیں ہے، مکھی پہلے سے کوئی ارادہ کر کے نہیں جاتی کہ میں یہاں بیٹھوں گی، پھر اس کے بعد یہاں بیٹھوں گی، پھر اس کے بعد یہاں بیٹھوں گی، نہ، بغیر ارادے کے بیٹھ جاتی اور بغیر ارادے کے اڑ جاتی ہے۔ کہاں جا کے اس نے بیٹھنا ہے اسے یہ بھی پتہ نہیں ہوتا، کسی جگہ بھی بیٹھ سکتی ہے جا کر۔ آپ دیکھتے ہیں آپ کے چہروں پہ آ کے بیٹھتی ہے صبح شام، مثلا آئی تھی پیشانی پہ بیٹھنے کے لیے، ناک پہ آ کے بیٹھ گئی، اب ناک سے آگے کدھر جائے گی کوئی معلوم نہیں ہے، اگر آپ نے دفاع نہ کیا اپنا تو وہ کسی سمت بھی جا سکتی ہے، چونکہ مکھی ہے۔ منافق مذبذب ہوتا ہے، یعنی مکھی کی طرح ہے، ایک تو گندگی پہ ہوتا ہے ہمیشہ، اور دوسرا تھوڑی دیر کے لیے ہر جگہ، تھوڑی تھوڑی دیر کے لیے ہر جگہ مکھی کی طرح بیٹھتا ہے جا کر۔ مذبذبین بین ذالک، مکھی کبھی کبھی اڑتے اڑتے پھول پر بھی جا بیٹھتی ہے، کبھی منافق مومنوں کی مجلس میں بھی آ جاتا ہے، تھوڑی دیر بیٹھتا ہے پھر اٹھائے گا، چلتے ہیں باہر، دیکھیں باہر کون آیا ہوا ہے۔ اس کو چین نہیں ملتا، پائیداری نہیں ہے اس کے اندر، ثبات نہیں ہے اس کے اندر۔ اس کے بجائے مومن صاحب استقامت ہے، پائیدار ہے مومن۔ الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا،
मोमिन कौन है? हर जगह नहीं बैठता, सिर्फ राय खुदा पे आता है, और जब एक दफा आ जाए राय खुदा पे, फिर उसे कोई हटा नहीं सकता वहां से, न लाव न लाभ, न खुशबू न बदबू, कोई चीज उसे खींचती नहीं है। फिर उसके ऊपर पायदार है, साबिर है, साबिर पायदार को कहते हैं, उस पहाड़ को कहते हैं जो अपनी जगह से न हटता हो। आपने कभी पहाड़ को नहीं अपनी जगह से हिलता हुआ देखा? सैलाब आता है, पहाड़ को आकर कहता है रास्ते से हट, मैं आ रहा हूं। पहाड़ का जवाब क्या है? कि ये मेरी जात में नहीं है, तुझे हटना पड़ेगा, अपना रास्ता बदलना पड़ेगा। मैं पायदार हूं, मुझे पायदारी का सिंबल बनाया गया है, मुझे पायदारी की अलामत बनाई गई। मोमिन साबिर है, वह साहिब इस्तकामत, मुजब्जब नहीं होता मोमिन। यूं नहीं है कि उसको पहले जहनी तौर पर तजब्जब हो, ये ग्रोह ये कहता है, वो ग्रोह ये कहता है, अब हमें समझ में नहीं आती, ये सही कहता है, वो सही कहता है। मोमिन की ये अलामत नहीं। मोमिन को पता है हक कहाँ है। मोमिन हर जगह बैठता नहीं है मक्खी की तरह जाकर, थोड़ा थोड़ा वक्त सबको जाकर दूं। मक्खी थोड़ा थोड़ा टाइम सबको देती है राजी रखने के लिए, और सारी गंदगी एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल के। मक्खी की एक अलामत यह है कि जहाँ बैठेगी वहाँ से अपने परों से, अपने पाँव से, अपने मुंह से, अपने पूरे जुस्से को उसमें लथेड़ के फिर उसको आलूदा करके उठ के दूसरी जगह जाती है, और जो कुछ साथ लेके जाती है वहाँ मुंतकिल करके वहाँ से नए जरासीम अपने साथ लगा कर फिर दूसरी जगह मुंतकिल होती है। ये मुनाफिक की अलामत है। इस ग्रोह में बैठेगा, इसकी बात अगले ग्रोह को बताएगा, उसकी बात उठा के दूसरे को बताएगा, और शाम तक सबको लड़ा देगा आपस में। मुजब्जब बैन ज़ालिक, या पिंडोलम की तरह से है हमेशा नापायदार, या फिर मक्खी की तरह, जुबाब की तरह है। मुजब्जब बैन ज़ालिक, मुजब्जबीन बैन ज़ालिक, ला इलाहा उलाए वला इलाहा उलाए, न काफिरों के साथ है न मोमिनों के साथ है, आते दोनों के पास हैं लेकिन साथी किसी के भी नहीं है। वमन युदलिल्लाहु फलन तजिद लहू सबीला, मुनाफिक की एक और हालत ये कुरान करीम बता रहा है कि खुदा ने इनको हिदायत नहीं करनी, मुनाफिक को गुमराही में रहेंगे, और जिसे अल्लाह गुमराही की राह पे डाल दे फिर आप उसे कभी भी राय हिदायत पर, सबील हिदायत पे नहीं पाएंगे। लन तजदा, कभी भी मुनाफिक को आप नहीं पाएंगे हिदायत के किसी जगह पर। फलन तजद लहू, राय हक पर व राय हिदायत पर फिर आप मुनाफिक को नहीं पाएंगे। अगली आयत में है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल काफिरीना औलिया मिन दूनिल मोमिनीन, ऐ मोमिनों, मोमिनों को छोड़कर किसी को अपना वली मत बनाओ। वली दोस्त भी मत बनाओ, साथी मत बनाओ। वली यानी साथी, वली यानी अपना सरपरस्त, अपना साहिब इख्तियार। मत बनाओ किसी काफिर को, मोमिनों को छोड़कर किसी और को मत बनाना। अतुरीदून अन तजअलु लिल्लाहि अलैकुम सुल्तानन मुबीना, अगर ये हरकत तुमसे सरजाद हुई कि मोमिनों को छोड़कर किसी को अपना हाकिम, किसी को अपना सरपरस्त बनाया, अल्लाह की हुज्जत तुम पर तमाम हो जाएगी, यानी अल्लाह को अजाब देने का जवाज मिल गया तुम्हें, तुम्हें जलील करने का जवाज मिल गया कि अब खुदा तुम्हें कर सकता है रुसवा, चूँकि तुमने ये हरकत की है, ये हालत तुमने अपनाई है कि तुमने मोमिनों को छोड़कर काफिरों के साथ जाकर गठजोड़ कर लिया है। उसके बाद आया 145 सूरह मुबारका निसा की है, इन्नल मुनाफिकीन फिद्दरकिल असफल मिनन नार, मुनाफिक जहन्नम के सबसे निचले दरके में होंगे। दर्जा और दरका, ये भी अरबी जबान की लताफत है, आप अजीजान जहन में रखें। ऊपर जाने की सीढ़ी को दर्जा कहते हैं, नीचे जाने वाली सीढ़ी को दरका कहते हैं। वो सीढ़ियाँ जिनसे ऊपर जाएं, जो सीढ़ी हमें ऊपर ले जा रही है उसको कहते हैं दर्जा, बुलंदी की तरफ लेके जा रही है, और वो सीढ़ी जो नीचे इंसान को लेके जा रही है वो है दरका। स्टेप हैं, दोनों ही स्टेप हैं, लेकिन वो स्टेप जो ऊपर की तरफ लेके जा रहे हैं वो दर्जात हैं,
वो स्टेप जो नीचे उतार के ले जा रहे हैं, जवाल की तरफ लेके जा रहे हैं, वो दरकात हैं। मुनाफिक जहन्नम के दरकात हैं, जन्नत के दराजात हैं, स्टेप हैं। मल्टी स्टोरी जन्नत भी है और मल्टी स्टोरी जहन्नम भी है। जहन्नम की उस तबकात को कहते हैं दरकात, और जन्नत के दरजात, उस जन्नत के तबकात को कहेंगे दराजात। वहाँ अल्लाह ने मोमिनीन को दर्जे अता किए हैं। दरकात जहन्नम में से सबसे पस्त, सबसे हकीर, सबसे घटिया, सबसे ज़्यादा तकलीफ दे दरका व मंजिल मुनाफिक को उसमें रखा जाएगा, क्योंकि सबसे पस्त है। इसी से मुनाफिक की शख्सियत का अंदाज़ा हो जाता है कि कुरान करीम में काफिर इतना पस्त नहीं है जितना मुनाफिक पस्त है। चूँकि काफिर में ये खूबी है कि मुनकिर है और अपने इनकार का ऐलान कर रहा है कि मैं नहीं मानता। ये कह देना, चूँकि धोखा नहीं दे रहा, फ्रेब नहीं दे रहा किसी को, इनकार करना जुर्म है उसका, लेकिन दूसरा जुर्म नहीं कर रहा कि इनकार करके धोखा भी दे रहा हो। एक मुनकिर मोमिन के लिबादे में लिपटा हुआ नहीं है, किसी को धोखा नहीं दे रहा, किसी को फ्रेब नहीं दे रहा। इसलिए काफिर मुनाफिक से बेहतर है, मुनाफिक बदतर है, पस्त है, इंतहाई पस्त है, चूंकि फ्रेब देता है, धोखा देता है, जो दिखाता है वो है नहीं, वो है कुछ और। इन्नल मुनाफिकीन फिद्दरकिल असफले मिनन नार वलन तजिद लहुम नसीरा। मुनाफिकों का कोई मददगार नहीं होगा, क्योंकि जिनको मददगार बनाया है वो इन्हीं के मुनाफिक सरदार हैं, वो इन्हीं के साथ उसी दरके में ही होंगे। वहाँ ये उनकी कोई मदद नहीं कर सकेंगे, वो खुद मुश्किल में होंगे। इल्लल्लज़ीन ताबू, सवाए उन लोगों के, और आया कोई शख्स अगर मुनाफिकत में मुबतला हो जाए तौबा कर सकता है, भले कुरान ने मुनाफिक के लिए भी तौबा का दरवाज़ा खुला रखा हुआ है। इल्लल्लज़ीन ताबू व असलहू, सवाए उन लोगों के जिन्होंने तौबा की, मुनाफिकत छोड़ दी, कि फर्जी बात कह लें, ये मुनाफिक तौबा नहीं करता, काफिर कर लेता है, मुनाफिक नहीं करता। आप ज़िद्द इनकलाब को इनकलाबी बना सकते हैं, मुनाफिक इनकलाबी को कभी इनकलाबी नहीं बना सकते। मुनाफिक इनकलाबी यानी जो बज़ाहिर इनकलाबी बना हुआ है, अंदर से इनकलाबी नहीं है, ये कभी तौबा भी नहीं करेगा ये, क्योंकि फ्रेब और धोखा इसकी हड्डियों में दाखिल हो गया है, इसकी तबीयत और शख्सियत और मिजाज का हिस्सा बन गया है। इल्लल्लज़ीन ताबू व असलहू व तसमू बिल्लाह व अखलसू दीनहुम लिल्लाह। मुनाफिक अगर तौबा कर ले, इस्लाह करे और अल्लाह से तमस्सुक कर ले और अपना दीन खालिस कर ले, खालिस दीन, नाब दीन अपना ले, फ़ाउलाइका मअल मोमिनीन, ये मोमिनों के साथ शुमार होगा। तौबा, इस्लाह, एतसाम बिल्लाह और इखलास दीन, चार काम करे अगर मोमिन मुनाफिक, ये मोमिनों के साथ शुमार हो जाएगा। दीन खालिस और अल्लाह के साथ ताल्लुक व राबता, इस्लाह करे जो खराबी मचाई है, जितने लोगों को धोखा दिया, शुभे डाले, वो सब इस्लाह करे और तौबा करे। फ़सौफ़ युतिल्लाहुल मोमिनीन अजरन अज़ीमा, और खुदावंद तबारक व तआला मोमिनों को अजर अज़ीम अता फरमाएगा। ये एक मजमूआ था आयात का सूरह मुबारका निसा में, सूरह मुबारका निसा में ही एक और पैराग्राफ भी मौजूद है आयात का, इसी तरह का मजमूआ मुनाफिकों के बारे में है, और वो हैं सूरह निसा की आयात 60 से लेकर बाद में 42, ये जारी है अभी, आखिरी आयत ज़िक्र करता हूँ कहाँ जाके ये मज़मून ख़त्म होता है। आया 60 से दोबारा एक और रूप मुनाफिकों का ज़िक्र किया जा रहा है। आया 60 ये है, ये आयत पहले काफ़ी मुनासिबतों से पढ़ी है, बल्कि गुज़श्ता तबलीगी अय्याम में ये आयत कसरत से ज़िक्र हुई है।
اس کو غور سے سنیں آپ. یہ قرآن کی آیت ہے, فتویٰ نہیں ہے کسی کا, قرآن کی آیت ہے. ایسے عام عربی جملہ نہیں ہے, اللہ کا کلام ہے. اور اللہ کے کلام میں شک کرنا بھی منافقت کی علامت ہے. خود قرآن ذکر کرے گا, انہی آیات میں ذکر آئے گا کہ منافق کا ایک کام یہ ہے کہ اللہ کی آیات کے واضح مضامین میں بھی شک کرتے ہیں, ہیر پھیر کرتے ہیں, اس میں بھی الٹ پلٹ کے اس کو غلط طریقے سے اس کا معنی کر کے اپنی بات کو بیچ میں سے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. آیت 60 یہ ہے اور پورا بعد میں حصہ ہے. عمدن یہ آیت صرف آیت 60 پڑھی جاتی تھی, بعد والی آیات نہیں پڑھی جاتی تھی, چونکہ اس وقت موضوع منافقت نہیں تھا, کچھ اور تھا. لیکن ابھی موضوع گفتگو منافقت ہے, اس لیے اس آیت کا اگلا حصہ یا اگلا مضمون دوسری آیات کے اندر ہے, وہ آج پڑھی جائیں گی. الم ترى الى الذين يزعمون انهم آمنوا, اے رسول آپ نے دیکھے ہیں ایسے لوگ جن کا گمان ہے کہ ہم مومن ہیں. اے رسول کیا آپ نے دیکھے ہیں ایسے افراد جن کا گمان ہے, جن کی سوچ یہ ہے کہ ہم مومن ہیں, اپنے بارے میں اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم مومن ہیں. انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک, ان کا یہ کہنا ہے گمان ہے کہ ہم مومن ہیں, آپ پر جو نازل ہوا قرآن اس پر بھی مکمل ایمان ہے, اور آپ سے پہلے جو آسمانی کتابیں نازل ہوئی ہیں ان پر بھی ہمارا مکمل ایمان ہے, یہ ان کا کہنا ہے. کیا دیکھیں ایسے لوگ, ایسی باتیں کرنے والے, ایسا گمان کرنے والے. یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت, ابھی بات جاری ہے. کیا دیکھے ہیں ایسے لوگ جن کا گمان یہ ہے کہ ہم مومن ہیں, اور جن کے ارادے یہ ہیں کہ طاغوت کو اپنا حاکم چنیں. ان یتحاکموا الی الطاغوت, طاغوت اس کو کہتے ہیں جو حکم خدا سے باہر, دین خدا اور حدود خدا سے ہٹ کر جو بھی سلسلہ ہو وہ طاغوت کہلاتا ہے. قرآن کی اصطلاح میں طاغوت کا انکار کا حکم ہے, ہمیں دستور یہ دیا گیا کہ طاغوت کا انکار کرو. طاغوت جو طغیانی کرتا ہے اور خدا کی مقرر کردہ حد سے باہر چلا جاتا ہے, حکومت بناتا ہے حد الہی سے باہر, حکم کرتا ہے حد خدا سے باہر, عمل کرتا ہے حد خدا سے باہر, یہ سب طاغوت کے زمرے میں آتے ہیں. وہ لوگ جن کا گمان یہ ہے کہ ہم مومن ہیں, اور جن کے ارادے یریدون, ان کے ارادے یہ ہیں, ارادہ یہ کرتے ہیں کہ طاغوت ہمارا حاکم ہو. جب حاکم بنانے کی باری آتی ہے کہ کس کو حاکم ماننا ہے, طاغوت کو بنا لیتے ہیں اپنا حاکم. یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت وقد امروا ان یکفروا به, جبکہ حکم ان کو یہ دیا گیا تھا کہ طاغوت کا انکار کرنا ہے تم نے. اب قرآن نے بہت واضح سا سوال کیا ہے کہ اے رسول کیا دیکھے ہیں آپ نے ایسے لوگ جو یہ سوچتے ہیں, گمان کرتے ہیں کہ ہم مومن ہیں. یہ کہہ کر جب حاکم چننے کی باری آتی ہے تو طاغوت کو اپنا حاکم مانتے ہیں, چنتے ہیں. ایسے لوگ دیکھے ہیں آپ نے؟ قرآن کا یہ اسلوب ہے کہ کہتا رسول کو ہے, سناتا امت کو ہے. جیسے ایک محاورہ بھی ہے نا کہ کہے بیٹی کو سنائے بہو کو, اور یہ خطاب زیادہ بلیغ خطاب ہوتا ہے, فصیح خطاب اسی کو کہتے ہیں کہ جس میں یہ لطافت موجود ہوتی ہے کہ آپ کہیں کسی کو سنائیں کسی اور کو. مثلا ایک منظم طالب علم کو کھڑا کر کے اس کو تنبیہ کی جائے اور وہ بھی سمجھتا ہے کہ یہ میری تنبیہ نہیں ہے, یہ نامنظم کی ہے, اور وہ نامنظم بھی متوجہ ہے کہ مجھے سنایا جا رہا ہے. یہ فصاحت ہے, ادیبانہ طریقہ یہی ہوتا ہے, استعارے کی زبان. جو سمجھتے ہیں انہیں پتہ ہوتا ہے کہ ہمیں کہا جا رہا ہے. اب قرآن امت سے در حقیقت پوچھ رہا ہے, جو کہ رسول اللہ نے تو دیکھے ہیں ایسے افراد. آپ بتائیں, میں مجالس میں لوگوں سے پوچھا, لوگوں نے کہا ہم نے دیکھے ہیں ایسے لوگ. آپ بتائیں, آپ جوانان عزیز,
قرآن کے اس سوال کا جواب دیں. قرآن یہ کہہ رہا ہے علم ترا, کیا دیکھے ہیں ایسے لوگ جو اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں لیکن جب حاکم بنانے کا وقت آتا ہے طاغوت کو اپنا حاکم بنا لیتے ہیں. دیکھیں آپ نے ایسے, آپ سے سوال ہے, دیکھیں کہاں ہوتے ہیں, کس ملک میں رہتے ہیں؟ پاکستان میں رہتے ہیں, ہر ملک میں ہیں, ہر ملک میں رہتے ہیں. بس ہیں ایسے. وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا. اہ یہ کس نے کیا کہ ان کی زبانوں پر یہ کہ مومن ہیں اور جب حاکم چننے کا وقت آتا ہے طاغوت کو اپنا حاکم چنتے ہیں. اب قرآن ان کو ٹائٹل دینے والا ہے, عنوان نام رکھنے والا ہے. ایک تو یہ کہ یہ شیطانی فکر ہے, یہ ارادہ شیطان پر عمل کر رہے ہیں. یرید الشیطان ان یضلہم, یہ گمراہی شیطان نے ان کو دکھائی ہے کہ تم سب جمع کرو, زبان سے کہو ہم مسلمان ہیں مومن ہیں اور جب حاکم چننے کا وقت آئے تو طاغوت کو اپنا حاکم بنا لو, اور بہت کھلی گمراہی میں ہیں. آپ توجہ فرمائیں, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, یہاں تک آیا 60 پہلے پڑھی ہوئی تھی, سنائی ہوئی تھی مجالس میں لوگوں کو تبلیغ میں. اب یہ آپ سنیے چونکہ موضوع اصل یہاں ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, جب انہیں سمجھایا جاتا ہے, بتایا, جب بتایا جاتا ہے, کوئی آ کر ان کو صحیح راستہ بتاتا ہے, ان لوگوں کو جو گمان یہ کرتے ہیں کہ ہم مومن ہیں اور ارادے ان کے یہ ہیں کہ طاغوت ہمارا حاکم ہو. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, جب ان سے کہا جاتا ہے تعالو, یہ پست اور شیطانی کام کو چھوڑو, پستی سے اوپر آؤ. تعالو کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ پستی ہے, اس سے اوپر آؤ, چھوڑو اس کو, ترک کرو اس کو, اوپر آؤ آپ. تعالو إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ, جو نظام اللہ نے نازل کیا ہے اس کی طرف آؤ. طاغوتی نظام پست نظام ہے, گھٹیا نظام ہے. تعالو اوپر آؤ, اس پستی اور ذلت سے باہر نکلو, اوپر آؤ تم. اوپر کس کی طرف؟ مَا أَنزَلَ اللَّهُ, اس کی طرف جو اللہ نے نازل کیا ہے, جو ہدایت اللہ نے نازل کی ہے اس کی طرف آؤ. وَإِلَى الرَّسُولِ, اور جو رسول نے مقرر کیا تمہارے لیے اس کی طرف آؤ تم. وہ ابھی سب کو پتا ہے کہ اللہ اور رسول نے کیا مقرر کیا. اللہ نے رسول کو حکم دیا بلغ ما انزل الیک من ربک, کیا تھا نازل, کیا ہوا جمہوریت, کہ رسول آج غدیر میں کھڑے ہو کر جمہوریت پہنچا دے, اور اگر تو نے آج جمہوریت نہ پہنچائی تو رسالت کا کوئی کام نہیں کیا. یہ تو اب سب جانتے ہیں اللہ کا نازل شدہ حکم کیا تھا, ولایت, اور رسول اللہ نے کیا پہنچایا, ولایت. اب اگر اس زمانے میں کوئی یہ نہیں کہے کہ تعالو آپ نکلو, اس طاغوتی حالت سے نکلو, پستی سے نکلو, پست سوچ سے بڑے اوپر ہو, گھٹیا تفکر سے اوپر ہو, گھٹیا نظام سے اوپر ہو, تعالو بلندی کی طرف آؤ. جو اللہ نے نازل کیا اور جو رسول اللہ نے مقرر کیا اس کی طرف آؤ, اور وہ واضح ہے, وہ قابل انکار نہیں ہے. جو اس کا انکار کرے دین سے باہر چلا جاتا ہے, وہ منافق نہیں سیدھا کافر ہے جو انکار کرے گا. منافق اقرار کر کے دل سے دور رہتا ہے. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ او اللہ کے نازل کیے ہوئے نظام کی طرف آؤ, الی ما انزل اللہ و الی الرسول, رأیت المنافقین یصدون عنک صدودا. یہاں منافق مقابلے میں آ جاتے ہیں آپ کے, اور کیا کرتے ہیں, یصدون صدودا, سواد کے ساتھ ہے یہ, یصدون صدا, صدا یصدو, اس کا معنی ہوتا ہے منہ موڑ لینا, رخ پھیر لینا, اور دوسروں کو اس راہ سے دور کرنا, خود دور ہونا اور دوسروں کو دور کرنا. جب آپ انہیں اللہ کے نظام کی طرف بلاتے ہیں تو منافق خود بھی دور ہو جاتے ہیں اور دوسروں کو بھی دور کر دیتے ہیں. فَرَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ, رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنْكَ صُدُودًا, آپ سے
خود بھی دور ہو جاتے ہیں اور لوگوں کو بھی کہتے ہیں کہ چھوڑو ان کی باتوں پہ اعتبار نہ کرو، بھروسہ نہ کرو۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ کہہ رہے ہیں مان ذل اللہ کی طرف آؤ، طاغوت کو چھوڑو، مان ذل اللہ کی طرف آؤ۔ یہاں منافقت کھل کے سامنے آتی ہے، قرآن کی اس آیت کے بقول یہاں پر منافقت کھل جاتا ہے۔ منافق رسول اللہ کے مقابلے میں آ کے کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ نہ، اس راہ کی طرف نہیں جانا۔ فکیفہ، ابھی جاری ہے یہ مضمون، فکیفہ آیا 60 کے بعد، آیا 61 تھی، اب آیا 62 شروع ہوئی ہے۔ فکیفہ اذا اصابتہم مصیبت بما قدمت ایدیہم ثم جاؤوک یحلفون باللہ ان اردنا الا احسانا و توفیقا۔ اب ہوتا یہ ہے کہ منافق ما انزل اللہ کا راستہ تو اختیار نہیں کرتے، طاغوت کے ساتھ اپنی دم باندھ لیتے ہیں، طاغوت کو اپنا حاکم بنا لیتے ہیں۔ یہ طاغوت جب ان پر ظلم ڈھاتا ہے، مصیبت ڈھاتا ہے، توجہ کریں قرآن کی آیات، ایسے لگتا ہے کہ قرآن پاکستان کے حالات بیان کر رہا ہے۔ فکیفا، اب یہ منظر کیسا ہوتا ہے، اذا اصابتہم مصیبتن، جب ان منافق اس منافقوں پر مصیبت آ نازل ہوتی ہے، سختی آ نازل ہوتی ہے، بما قدمت ایدیہم، اپنے ہاتھ سے کیے ہوئے حرکتوں کی وجہ سے ان پر جب مصیبت نازل ہو جاتی ہے، ثم جاؤ کا، پھر آپ کے پاس آتے ہیں، یحلفون باللہ، اللہ کی قسم کھاتے ہیں، قسمیں کھاتے ہیں خدا کی، اور یہ کہتے ہیں کہ ان اردنا الا احسانا و توفیقا، ہم تو اچھائی سوچے ہوئے تھے، اخلاص کے ساتھ یہ کام کر رہے تھے، ہم خدمت کرنا چاہ رہے تھے، یہ سب کچھ۔ قسمیں، قرآن کی قسمیں کھائیں گے آ کر اور کہیں گے کہ ہم اصلاح چاہتے تھے، ہم احسان چاہتے تھے، ہم ٹھیک کرنے جا رہے تھے، ہماری نیت میں کوئی کسی قسم کی کھوٹ نہیں تھی۔ قرآن کی قسمیں کھا کر، مقدسات کی قسمیں کھائیں گے، یحلفون باللہ، اللہ کی قسم کھائیں گے۔ یہ ایک اور علامت ہے کہ منافق قسم زیادہ کھاتا ہے، بات بات پر جو قسم زیادہ کھاتا ہے۔ اگر آپ سچے بھی ہو، قسم مت کھاؤ، منع کیا گیا قسم کھانے سے۔ سچے بھی ہو تو قسم نہ کھاؤ۔ قسم کے خاص مواقع ہیں، جب قاضی کہے آپ کو عدالت میں آ کر، اسلامی قاضی، قاضی شرع، شریعت کا قاضی اگر کہے ادھر آ کر قسم کھاؤ، پھر قسم کھاؤ، بات بات میں نہ قسم کھاؤ، اللہ کی قسم، خدا کی قسم، میں نے نہیں کیا، میں نے فلاں کیا، اور کسی کی تھیلی اٹھا کے جیب میں ڈال کے کہتے اللہ کی قسم میں نے نہیں اٹھائی، اور یہ تھیلی پیچھے سے بول پڑے کہ میں ادھر ہوں، پینٹ کی جیب سے گواہی دے کہ تو اللہ کی قسم کھاتا ہے، تو چھپایا ہے، تو نے مجھے چرایا ہے، تو نے مجھے، ہر بات پہ نہ قسم کھاؤ۔ ایک منافق کی علامت ہے کہ وہ ہر بات پہ قسم کھاتا ہے۔ یحلفون باللہ، منافق کی ایک اور منافقت کی علامت ہے کہ دین کے مقدسات کو لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ طاغوت کو حاکم بنایا ہے، مشکل میں پھنس گئے، مصیبت آ پڑی، پھر رسول اللہ کے پاس آئے اور آ کر اب قسمیں کھانے لگے، اللہ کی مقدسات کی قسمیں کھا کر رسول اللہ کو متاثر کر رہے ہیں تاکہ رسول اللہ دیکھیں اور یہ کہیں کہ یہ کتنے مخلص ہیں اللہ کے، بات بات پر، قدم قدم پر اللہ کی قسم کھاتے ہیں۔ ثم یحلفون باللہ ان اردنا الا احسانا و توفیقا، قسمیں کھا کے کہتے ہیں کہ ہمارا مقصد فقط صحیح کام کرنا تھا، اصلاح کرنا تھا، احسان کرنا تھا، درست قدم اٹھانا تھا۔ اولئک الذین یعلم اللہ ما فی قلوبہم، یہ گروہ جو آیا ہے قسمیں کھا رہا ہے سب کے سامنے، اس کے دل میں جو کچھ ہے اللہ جانتا ہے، ابھی بھی منافقت کر رہا ہے، یہ قسمیں کھا کے جو کہہ رہا ہے یہ بھی اس کے دل کے مطابق نہیں ہے، اس کے دل میں کچھ اور ہے، زبان پہ ابھی بھی کچھ اور ہے۔ اولئک الذین، یہی وہ گروہ ہے، یعلم اللہ، اللہ جانتا، یعلم اللہ، اللہ جانتا ہے، ما فی قلوبہم، جو ان کے دلوں میں ہے، فاعرض عنہم، ان سے رسول آپ دور ہو جائیں، ان سے الگ ہو جائیں، ان کی قسموں کے دھوکے میں مت آئیں، ان کے مقدسات، دینی مقدسات کے ناموں کے دھوکے میں مت آئیں، ان سے دور ہو جائیں۔
وَإِذْهُمْ البتہ ان کو واز کریں سمجھائیں، وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا آپ بالکل واضح بلیغ فصیح زبان میں ان کو حق بیان کر دیں کہ یہ ہے حق، ما انزل اللہ یہ ہے، لیکن ان کے ساتھ نہ جائیں، ان کے ساتھ ملے نہیں، اعرض عنہم دور ہو جائیں، ان سے الگ ہو جائیں. سورہ مبارکہ نساء میں ہی آیات دیگر موجود ہیں. آیا 88 میں منافقوں کے بارے میں مومن دو گروہوں میں بٹ گئے، چونکہ منافق دھوکہ دیتا ہے، کچھ مومن دھوکے میں آ گئے، کچھ مومن وہ تھے جو یہ کہتے تھے کہ یہ ہمارے بھائی ہیں، غلطی ہو گئی ان سے، جو بھی ہیں ہمارے ساتھی ہیں، بھائی ہیں ہمارے، ایک ساتھ ہیں. کچھ مومن یہ تھے وہ کہتے تھے نہ بالکل کوئی گنجائش نہیں ہے، یہ منافق ہیں، انہیں اپنے قریب مت آنے دو. یہ دو رائے منافقوں کے بارے میں مومنین کے اندر پیدا ہوئیں. سورہ نساء آیا 88 میں فما لکم، اب قرآن توبیخ کر رہا ہے، ڈانٹ رہا ہے مومنوں کو، ڈانٹ رہا ہے کہ یہ تم منافقوں کے بارے میں دو رائے کیوں رکھتے ہو، کیا اللہ کی طرف سے دو رائے ہیں منافق کے بارے میں؟ کیا خدا نے ذرا برابر گنجائش چھوڑی ہے منافق کے بارے میں نرم گوشا دل میں رکھنے کے لیے؟ ہرگز نہیں. فما لکم فی المنافقین فئتین، منافقوں کے بارے میں تمہارے اندر دو گروہ کیوں پیدا ہو گئے ہیں، دو رائے کیوں بن گئی ہیں تمہاری؟ فما لکم، کیا ہو گیا تمہیں کہ منافقین کے بارے میں تم دو گروہ میں بٹ گئے؟ کچھ منافقوں کے حامی ہو گئے، کچھ منافقوں کے مخالف ہو گئے، کچھ منافقوں کے لیے دل میں نرم گوشہ رکھتے ہیں، کچھ منافقوں کے لیے سخت موقف رکھتے ہیں. واللہ ارکسہم بما کسبوا، منافقوں نے جو کاروائی کی ہے، جو کارکردگی دکھائی ہے، خدا نے انہیں رسوا کر دیا ہے. اب تم انہیں دوبارہ اپنی صفوں کے اندر پناہ دے کر، اپنے ساتھ ملا کر، دروازے ان پر کھلا چھوڑنا چاہتے ہو کہ خدا نے جو کیا ہے اس کو انکار کرنا چاہتے ہو، اس کے مقابلے میں آنا چاہتے ہو. اتریدون ان تحدو من اضل اللہ، ان مومنوں کو، یہ جو منافقوں کے بارے میں نرم گوشہ رکھتے ہیں، ان کو اللہ فرما رہا ہے کہ تم خدا کے مقابلے میں آنا چاہتے ہو، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ ان کو ہدایت کرو جنہیں خدا نے گمراہ کیا ہے؟ اللہ گمراہ کر رہا ہے، تم انہیں ہدایت کا سوچتے ہو، اللہ سے بھی زیادہ دین کے مخلص بن گئے ہو، اللہ سے بھی زیادہ دین کے حامی، خدا سے بھی زیادہ بڑے دیندار، خدا سے بھی بڑے دین کے حامی بنتے جا رہے ہو تم. مالکم، کیا ہو گیا تمہیں کہ جن کو اللہ نے رسوا کیا ہے ان کے لیے تمہارے اندر ہمدردی نظر آ رہی ہے، اور تم ہدایت کرنا چاہتے ہو ان کو جن کو خدا نہیں کرنا چاہ رہا، خدا انہیں گمراہ کرنا چاہتا ہے. اتریدون ان تحدو من اضل اللہ ومن یضل اللہ فلن تجد له سبیلا، جسے خدا گمراہ کر دے اس کو ہدایت کی کوئی راستہ نہیں ہے، اس کے لیے غلطی پر ہو تم. یہ کام بہت نقصان دہ ہوا آج کے زمانے میں. رسول اللہ کے زمانے میں دو گروہ بن گئے تھے مومنوں کے، اور اس سے نقصان ہوا، جس پر یہ تنبیہ اور ڈانٹ والی آیت اتری، اے مومنوں تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم منافقوں کے بارے میں دو گروہ بن گئے. یہی کام آج کے زمانے میں بھی ہوا. انقلاب اسلامی کے بعد ایک شخصیت جو ابھی مرحوم ہو گئے ہیں، دنیا میں نہیں ہیں، انقلابی شخصیت تھی بڑی، آغا منتظری، یہ جوان نسل نے شاید کم نام سنا ہوگا، چونکہ انقلاب پاکستان میں بیان کرنا ممنوع ہے، دشمن بغض کی وجہ سے نہیں کرتے، دوست مصلحت کی وجہ سے انقلاب کا تذکرہ نہیں کرتے اور انقلاب سے آشنا نہیں کرتے. جس طرح ابن اسیر نے امیر المومنین کے بارے میں یہ کہا تھا کہ امیر المومنین کے فضائل دشمنوں نے بغض و دشمنی کی وجہ سے چھپائے اور دوستوں نے مصلحت کی وجہ سے چھپائے، کہ ہم فضائل بیان کریں گے تو کہیں پکڑے نہ جائیں، بنو امیہ و بنو عباس کی حکومتیں فائلیں بنائیں ہماری ایجنسیاں، ہمیں پکڑ کے کہیں اندر نہ کر دیں، اس لیے مت بات کرو. یہ
انقلاب اسلامی کے واقعات میں یہ شخصیت بہت ہی نمایاں شخصیت ہے، آغائے منتظری. انقلاب سے پہلے انقلابی تھے، بھرپور انقلابی تحریک کے ساتھ رہے اور جیلیں دیکھیں، شکنجے دیکھے، جلاوطنیاں سال ہا سال، مجاہدین و مبارز علماء میں سے تھے، انقلابی علماء میں سے تھے، اور اتنے انقلابی تھے کہ ان کو امام خمینی کا جانشین بنا دیا گیا، رہبر، کہ امام کے بعد یہ رہبر انقلاب ہوں گے. چند سال یہ رہے اس پوسٹ پر جانشین امام خمینی کے طور پر، اور پھر امام نے ان کو معزول کر دیا کہ آپ اس قابل نہیں ہیں کہ انقلاب کے رہبر بن سکیں. اصل ماجرا کیا تھا، کیوں یہ شخصیت، اتنی انقلابی شخصیت اور مبارزاتی شخصیت، علمی شخصیت، جن کی خدمات انقلاب کے لیے اتنی زیادہ تھیں، اور یہ آخر کار یہاں تک آ پہنچے کہ انہیں ہٹانا پڑا، انقلاب بچانے کے لیے انہیں ہٹانا پڑا، ان کے ذریعے انقلاب کو بہت بڑا خطرہ درپیش تھا. وہ یہ کہ ان کے اندر سادگی بہت تھی، سادگی سے مراد دونوں سادگیاں تھیں، سادہ زیست بھی تھے، سادہ زندگی بسر کرتے تھے، کھانا بہت سادہ، پہننا بہت سادہ، زندگی بہت سادہ. ایک دیہات سے تھے، ایران کے ایک دیہات سے تعلق رکھتے تھے، وہاں سے کتنی عرصہ تک یہ وہاں پر بھیڑ بکریاں چراتے رہے مثلا، پھر اس کے بعد چھوڑ کے پڑھنے کے لیے آگے، اور پڑھ کے محنت کی اور بڑی علمی شخصیت بنی، اور وہ سادگی ان کے اندر آخر تک رہی، کاروفر نہیں بنائی انہوں نے. حتیٰ یہاں تک کہ ایک دفعہ ان کو کچھ غیر ملکی سفیر ملانے کے لیے لائے ان کے پاس، کہ امام خمینی کے جانشین رہبر انقلاب کے قائم مقام ہیں، تو ان کو سفرا کو ملانے کے لیے آئے. ان کو جب ملنے کے لیے گئے یہ، تو ایک جراب اور پہنی ہوئی تھی، دوسری جراب اور پہنی ہوئی تھی انہوں نے، ایک اور رنگ کی جراب تھی، ایک اور رنگ کی جراب تھی. وہ سفیر بھی دیکھ کر حیران ہوئے کہ یہ آدمی رہبر انقلاب بننے والا ہے. یہ سادگی اس پہلو سے تھی، سادہ، اور ایک سادگی فکری سادگی تھی، سوچ کی سادگی، ذہنی سادگی، جس کو سادہ لوہی کہتے ہیں، یعنی بصیرت کی کمی، شعور کی کمی. اخلاص تھا، حد درجہ مخلص انسان تھے، لیکن بصیرت نہیں تھی. اس بصیرت کی کمی نے یہ موقع فراہم کیا کہ یہ سادہ انسان تھے، سادہ لوہ، بصیرت کی کمی تھی، اور یہ سب دیکھتے تھے، محسوس کرتے تھے. ایک استاد تھے ہمارے، خدا انہیں رحمت فرمائے، آغائے نورانی، وہ بھی بہت سادہ انسان تھے. ان کے پاس ہم نے کچھ دن قم میں پڑھا، بعض کتابیں ان کے پاس پڑھی، یا ایک آدھ کتاب پڑھی ان کے پاس، ان سے بڑی قربت تھی اور محبت زیادہ فرماتے تھے. وہ ایک دن کہنے لگے کہ مجھے آغائے منتظری نے بلایا ہے اپنے گھر اور دعوت کی ہے میری، کھانا کھایا ہم دونوں نے اسی زمانے میں جب جانشین تھے. کہا کہ میں نے ان کے ساتھ کھانا کھایا ہے، اور اس کھانے کے دوران بات چیت میں انہوں نے مجھے کہا ہے کہ تو بھی بہت سادہ ہے اور میں بھی بہت سادہ ہوں، سادگی میں ہم دونوں دوست ہیں، ایک جیسے ہیں. یہ ہمارے استاد کے بقول کے، وہ بھی واقعی سادہ انسان تھے بہت. وہ یہ گواہی دے رہے تھے کہ خود بھی آغائے منتظری کہتے تھے میں سادہ ہوں، اور ان کا بیٹا شہید محمد منتظری، جو بہت بڑی انقلابی شخصیت ہے، شہید بہشتی کے ساتھ شہید ہو گئے وہ، اور بہت عظیم انسان تھا یہ محمد منتظری. انقلاب سے پہلے پاکستان بھی آئے تھے یہ، بعض پاکستانی مولانا مودودی، مولانا شاہ منورانی، اس قسم کے بڑے بڑے جو مسلمان لیڈر تھے، ان کو آ کر، اس وقت وہ جوان، نوجوان تھا محمد منتظری، اور ان سے آ کر ملے اور انہیں غیرت دلائی کہ آپ مسلمان ہو اور عملاً آپ کا نظام، اور باہر کے وہ مفصل جریان ہے ان کا ماجرا. بہت عظیم انسان تھا، عظیم انقلابی محمد منتظری، اسی شخصیت کا بیٹا. ان کا یہ کہنا تھا اپنی زندگی میں، شہید منتظری کا جب زندہ تھے، وہ یہ کہتے تھے کہ مجھے ڈر ہے کہ یہ انقلابی لوگ میرے باپ سے، اس کے اخلاص سے متاثر ہو کر، اس کو کہیں رہبر نہ بنا دیں، اور یہ رہبر بنا تو بہت بڑا خطرہ ہو جائے گا.
خود بیٹا باپ کے بارے میں یہ رائے رکھتا تھا، اور یہ انہوں نے اپنے اس میں کہا بھی، اعتراف بھی کیا ہے کہ میرے بارے میں میرے بیٹے کی یہ رائے تھی۔ یہ اس لیے میں حوالے دے رہا ہوں کہ ان کی سادگی مسلمات میں سے تھی۔ ان کی سادگی سے فائدہ اٹھایا منافقین نے اور اس شخص کے شخصیت کے گرد گھیرا ڈال لیا۔ منافقین آ کر گھس گئے ان کے دفتر میں، ان کے آفس میں، بہت سارے کام ان کے سنبھال لیے منافقین نے، اور منافقین نے ان کو باقاعدہ امام کے مقابلے میں لا کھڑا کیا، اس حد تک کہ امام نے خط لکھ کر ان کو کہا کہ آپ کا دفتر منافقین کا اڈا بن گیا ہے۔ دو رائے بن گئیں انقلاب اسلامی کے اندر، دو رائے بن گئیں۔ ایک منافقین کے لیے نرم گوشہ رکھتے تھے جن کی قیادت آغائے منتظری کرتے تھے، ایک منافقین کے بارے میں سخت موقف رکھتے تھے کہ وہ امام کا موقف تھا، امام خمینی کا موقف تھا۔ اور اس نرم گوشے نے بہت نقصان پہنچایا، نرم رویے نے، جو منافقوں کے بارے میں تھا، جس کو قرآن فرما رہا ہے کہ یہ کیا ہو گیا تمہیں، منافقوں کے بارے میں تمہارے اندر دو رائے پائی جاتی ہیں، ایک طبقہ تمہارے اندر ایسا ہے جو ہمدردی رکھتا اور ان کو کہتا ہے یہ بھائی ہیں ہمارے، آگے منتظری یہ کہتے تھے یہ بیٹے ہیں ہمارے، یہ منافق۔ اب توجہ کریں، ایک عالم دین تین چار دن پہلے فوت ہوئے ہیں، چند روز پہلے ایک شخصیت کا انتقال ہوا، بہت بڑی شخصیت ہے، آیت اللہ محمدی گیلانی، یہ ایران کے پروزیکیوٹو جنرل رہ چکے ہیں، امام کے شاگرد تھے اور بہت ہی برجستہ نمایاں شاگردوں میں سے تھے، اور بڑی ٹھوس علمی شخصیت بھی تھے، یہ فلسفے کے بہت اعلیٰ درجے کے استاد تھے، اور بڑی بڑی شخصیات نے ان کے پاس پڑھا ہے درس۔ انقلاب کے بعد اور پہلے انہوں نے بہت اعلیٰ خدمات انجام دیں، یہ چیف جسٹس بھی رہے جب انقلاب کے، انقلابی عدالت کے جسٹس تھے یہ۔ اسی زمانے میں ان کے تین بیٹے منافقوں سے جا ملے، جج کے تینوں بیٹے انقلاب کو چھوڑ کر منافقوں کے ساتھ جا ملے۔ منافق وہ طبقہ تھا جو سازمان مجاہدین خلق کے نام سے، جنہوں نے مسلح کاروائیاں کی اور بڑے بڑے علماء کو شہید کیا، شہید بہشتی اور شہید مطہری اور ان لوگوں کو انہوں نے شہید کیا۔ انہیں پتہ چلا، چیف جسٹس کو پتہ چلا کہ میرے تینوں بیٹے منافقوں سے جا ملے ہیں، انہوں نے سمجھایا ان کو، باہر کے وہ باپ کے بھی خلاف تھے، چونکہ باپ انقلابی ہے، انقلابی لیڈر بھی ہے، اور بیٹے منافقوں کے ساتھ جا ملے۔ انہوں نے فوراً خود ان بیٹوں کو، ان کے جتنے اموال تھے سب کچھ وہ ضبط کیے، حکم لکھ کر ایز اے جج۔ ایک بیٹا ان کا اسی طرح کی کسی کاروائی میں ایکسیڈنٹ میں مارا گیا، اور دو بیٹے ایسے تھے جن کی پھانسی کی سزا انہوں نے خود لکھی اپنے قلم سے کہ ان دونوں کو سزائے موت دی جائے، گولی مار دی جائے، چونکہ منافق کی سزا یہ ہے۔ اور البتہ ایک بات جو ابھی بھی زیادہ موضوع بحث بنی ہوئی ہے، وہ یہ کہ جب انہوں نے حکم دیا، جسٹس نے اس سکواڈ کو جو سزائے موت کا تھا، انہوں نے نہیں ماری، کہ ہم کس طرح چیف جسٹس کے بیٹوں کو ہم گولی ماریں جا کر۔ یہ بات اب کنفرم نہیں ہے، لیکن بہت شہرت ہے اس کی، آج کل بھی زیادہ ان کی وفات کی وجہ سے یہ موضوع زیادہ چھڑ گیا ہے وہاں پر۔ اور قوی احتمال یہی ہے کہ جب ان کے اسکواڈ نے انکار کر دیا کہ ہم آپ کے بیٹوں کو گولی نہیں مارتے، تو انہوں نے خود اسکواڈ سے خود گن لے کے اپنے منافق بیٹوں کو خود گولی ماری۔ چونکہ منافق ہیں، جب منافق ہیں تو اب ختم ہو گیا سارا رشتہ، باپ بیٹے کا رشتہ، دین اسلام کا رشتہ، کوئی تعلق نہیں رہا جب یہ منافق ہیں۔ اور یہ عہد رسول اللہ میں ایسے ہوا تھا، اور پھر انقلاب اسلامی میں ایسے ہوا۔ ایک یہ رویہ تھا منافقوں کے ساتھ، اور ایک آغائے منتظری کا رویہ تھا کہ انہی درندوں کو، جس طرح ابھی طالبان کے بارے میں دو رویے پاکستان میں پائے جاتے ہیں، ایک گروہ پاکستان میں ہے، میڈیا میں بھی ہے، فوج میں بھی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ میں بھی ہے، گورنمنٹ میں بھی ہے، عوام میں بھی ہے، مذہبیوں میں بھی ہے،
جو طالبان اور دہشت گردوں کو اپنا بھائی کہتے ہیں. بے نظیر نے کہا تھا میرے بھائی ہیں, نصیر اللہ بابر نے کہا تھا میرے بیٹے ہیں, شہباز شریف نے کہا ہمارے بھائی ہیں, موجودہ حکومت نے کہا ہمارے بھائی ہیں, سب نے کہا ہمارے بیٹے ہیں. کوئی کیا کہتا ہے, کوئی کیا کہتا ہے, اور آپ مذہبی رہنما منور حسن کہتا ہے یہ شہید ہیں, شہید اعظم ہیں. فوجی مر جائے شہید نہیں ہے, دہشت گرد مر جائے وہ شہید ہے. خوب اس قسم کی باتیں آپ پاکستان میں سن رہے ہیں, قرآن یہی فرما رہا ہے. یہ کیا ہے تمہاری حالت کہ تم دو رائے رکھتے ہو منافقوں کے بارے میں؟ مالکم فی المنافقین, منافقوں کے بارے میں کیوں دو رائے ہیں تمہارے اندر؟ کیوں نرم رویہ ہے جب خدا نے ان کو گمراہ قرار دیا ہے, جب اللہ نے ان کو کافروں کے ساتھ شمار کیا ہے, جب خدا نے ان کو دتکار دیا, تم کون ہونے والے ہو دین کے لیے سینہ بڑا کر کے منافقوں کو بھی سینے سے لگانے والے؟ اب قرآن آگے سخت بات کرنے والا ہے کہ اگر تم نے یہ کام کیا تو تم بھی انہی کے ساتھ ہو, اذن مثلہم, تم بھی پھر انہی کے ساتھ ہو جاؤ گے. ودو لو تکفرون کما کفرو, منافق یہ چاہتے ہیں جیسے وہ ہیں ایسے تم بھی ہو جاؤ. منافق تمہاری اس موجودہ حالت پر راضی نہیں ہے, وہ یہ چاہتے ہیں جیسے وہ ہیں ویسے تم ہو جاؤ, صرف ایک حالت پر راضی, ان کی طرح ہو جاؤ تم. جو باتیں وہ کرتے ہیں وہی آپ بھی کریں, جو موقف ان کا ہے وہ آپ کا بھی ہو جائے, اور وہ گمراہانہ موقف ہے, وہ آپ کا نہیں ہو سکتا. فتکونون سوا, آپ بھی ان کی طرح ہو جاؤ تاکہ برابر ہو جاؤ, مومن و منافق میں فرق ختم ہو جائے. فلا تتخذوا منہم اولیاء, ہرگز منافقوں میں سے کسی کو اپنا ولی, اپنا سرپرست, اپنا بڑا مت بناؤ. حتی یہاجروا فی سبیل اللہ, جب تک ہجرت نہیں کرتے خدا کی راہ میں. فان تولوا, اور اگر انکار کریں ہجرت سے, فخذوہم وقتلوہم حیث وجدتموہم, انہیں پکڑو گھیرو اور انہیں قتل کر دو جہاں پاؤ. ولا تتخذوا منہم ولیم ولا نصیرا, منافقوں میں سے ہرگز کسی کو اپنا ولی و کسی کو اپنا نصیر مت بناؤ. الا الذین یصلون الی قوم بینکم وبینہم میثاق, مضمون جاری ہے. منافقوں کے دو گروہ ہیں, ایک گروہ وہ ہے جو مومنوں کے ساتھ بھی ہے, دوسری پارٹی کے ساتھ بھی ہے. ایک گروہ وہ ہے جو دوسری پارٹی کے ساتھ ہے جس کے ساتھ آپ کا معاہدہ ہے. اب قرآن منافقوں کے دو گروہ بنا رہا ہے. پہلے ذکر کیا کہ مومنوں کے اندر منافقوں کے بارے میں دو گروہ ہیں, بعد میں ذکر کر رہے ہیں کہ منافقوں کے بھی دو گروہ ہیں, ان دونوں گروہوں کے ساتھ آپ کا رویہ الگ ہونا چاہیے. وہ دو گروہ بعد میں ذکر کریں گے, آج وقت درس کا ختم ہو گیا ہے. وصلی اللہ علی محمد وعلی محمد.